टीम लाहौर पूछता है ने मज़कूरा प्रोग्राम का इरादा तब बनाया जब तुर्की और यूनान में फंसे गैर कानूनी तारिकीन वतन ने हमसे राब्ता किया। इनमें बहुत से ऐसे थे जिन्होंने अपने साथियों को अपनी आंखों के सामने कत्ल होते देखा, तो कुछ ने अपनी खवातीन को अपनी आंखों के सामने दर्जनों अफराद की मौजूदगी में खुले वीरानों पथरीले पहाड़ों पर बेआबरू होते देखा। लेकिन ना तो वो किसी से शिकायत कर सकते हैं, ना ही गिला, क्योंकि वो अपने देश से गैर कानूनी तौर पर फरार हो रहे हैं। इनमें से कुछ ने ज़हनी दबाव के पेश नज़र अपनी यादाश्त खो दी और कुछ ने अपने जिस्मानी आज़ा। इन साहब की बात ही सुनिए कि इनके साथ क्या बीती। मेरा नाम इलियास है, मैं वज़ीराबाद का रहने वाला हूँ। तो मैं तुर्की में आ गया हूँ। बिलावर नाम का लड़का है, उसके वालिद का नाम है अरब में एजेंट है पाकिस्तानी। तो उसने मुझे यहाँ साथ देकर इधर में उधर बेहतरीन मेरा काम था, रंग का काम मैं करता था, बेहतरीन बच्चों का रोज़गार चल रहा था। तो उस बंदे ने जहाँ साथ देकर 1,30,000 मुझसे लिया है पैसे और तुर्की ले आया है, मुझे तुर्की की तरफ ले आया है। तो पीछे से मेरी बीवी से 10,000 रुपया उसने और भी ले लिया कि एजेंट आगे मांग रहा है। तो बड़ियाँ परेशानियाँ मैंने काटी हैं, सेफों में रह के दो ब्याह होके काटी हैं, बड़ी परेशानियाँ काटी हैं। फिर आकर तुर्की वालों ने मेरा ऑपरेशन कर दिया है और उसका बेटा भी गायब हो गया है। अभी मैं डेढ़ दो माह हो गए हैं बेरोज़गार हूँ। तो ये देखें मेरा उन्होंने कितना बड़ा ऑपरेशन कर दिया, मना करने के बावजूद भी। एजेंट जो है पाकिस्तानी, तो वो सीधे मुंह मेरे घर वालों से बात नहीं करता है। मैं किराए के मकान है, मेरे छोटे छोटे बच्चे हैं 4। अब मैं बेरोज़गार हूँ, अब मैं किधर जाऊँ? मेरे पास तो ना पैसा है ना कुछ भी नहीं है। तुर्की में मौजूद पाकिस्तानी एजेंट के सेफ हाउस में फंसा रंगसाज इलियास अपने गुर्दे की कुर्बानी सिर्फ इस वजह से दे चुका था कि पाकिस्तान में मौजूद उसकी बीवी के पास एजेंट का पेट भरने के लिए मजीद रकम नहीं थी। इसी ज़िम्न में आपको बताते चलें कि माफिया के ये अफराद कभी पैदल, कभी कंटेनर्स में, तो कभी गाड़ियों की डिग्गियों में लोगों को डालकर गैर कानूनी तौर पर बॉर्डर क्रॉस करवाते हैं। इस धंधे को माफिया की जुबान में डंकी करने के नाम से जाना जाता है, यानी एक शख्स को गैर कानूनी तौर पर बॉर्डर क्रॉस करवाना। अब इन अफराद को ही देखिए जो यूरोप जाने का खमियाजा कार की बंद डिग्गी में भुगत रहे हैं और इल्तजा करते नजर आते हैं कि पीछे मौजूद लोग किसी सूरत डंकी ना करवाएं, यानी बॉर्डर क्रॉस ना करें। प्रोग्राम की रिकॉर्डिंग के दौरान हमारा राब्ता एक ऐसे नौजवान से हुआ जो घर से निकला था यूरोप जाने के लिए, लेकिन पहुंचा सीधा यूनान के कैद खाने में। आजकल किन हालात में है जनाब, उनकी बात उन्हीं की जुबानी जानते हैं। मुझे बोला गया था कि फ्रांस जाने के लिए, तो उसके लिए मुझे बोला गया था कि हम यहाँ से आपने जाना है ईरान से ना आपको वहाँ से आपका वीज़ा लगेगा। तो असल में हुआ ऐसे है कि मैं जब ईरान आया हूँ, ईरान से इन्होंने मेरी लगवाई है डंकी आगे। वो समझ लें आप, ऐसा खेल होता है कि मौत को हाजिर नाजिर जान के अपने सामने मौतें देखी हैं, जो पड़ी देखी हैं ना अपने सामने। कई लोगों की ऐसी लाशें थीं जो कि 2 दिन से पड़ी हैं, 5 दिन से पड़ी हैं। तो आप ये हिसाब लगा लें कि इंसान भूख प्यास से मर जाता है, ठीक है, उसकी हिम्मत ख़त्म हो जाती है और मर जाता है इंसान। तो कहने का मकसद है कि यहाँ तक ये मुझे पहले ईरान से इन्होंने डंकी लगवाई है तुर्की की, फिर मुझे तुर्की से लगवाई है मुझे ग्रीस की। मुझे तकरीबन 15-16 महीने हो गए हैं यहाँ पे। मैं असल में लाहौर का ही रहायशी हूँ, तो एजेंट जो है वो भी लाहौर का ही है, यानी कि महल्ले का ही है हमारे। तो उसने मुझसे लिए थे तकरीबन 5 लाख पहले लिए थे और 5 लाख बाद का था कि जब मैं यानी कि मिड पॉइंट पे कहीं हो जाऊँगा ना तो 5 लाख फिर दूँगा। मकसद ये था कि बंदा चाहता है कि चल अपने हालात कुछ ठीक हो जाएं, कुछ ऐसा मसला हो जाए या मैं बाहर जाके कुछ 2-4 पैसे कमा लूँ जो मुझे आने वाले वक्त में मेरे काम आए। तो रकम का जो बंदोबस्त है वो बस आपको पता ही है, घर वाले हर चीज़ करते हैं। कुछ गोल्ड वगैरह सेल किया था, कुछ इधर उधर से कर करा के कोई निज़ाम चलाया था। और जहाँ तक बात आ जाती है याद की, तो आपको पता है याद तो आप मैं एक दिन घर से बाहर रहता था तो इतनी याद आती थी। अब तो मुझे 1.5 साल हो गया यहाँ पे।
تو کہنے کا یہ مقصد ہے کہ مجھے تو بہت گھر والوں کی یاد آتی ہے، تو میں یہی کہنا چاہوں گا کہ یہی میسیج دوں گا کہ میں بہت یہاں پہ نا پریشان ہو گیا ہوں آ کے، اور اب میں جو ہے نا میں چاہتا ہوں کہ میں اتنی اپنی لائف کو اتنا پیچھے لے گیا ہوں، 1.5 سال میں یہاں پہ رہا ہوں اور میں نے کچھ بھی نہیں کیا کہ جس کے مقصد کے میں آیا تھا یہاں پہ، اور میں بھی راستے میں ہوں. ٹھیک ہے. ٹیم لاہور پوچھتا ہے نے مذکورہ پروگرام کا ارادہ تب بنایا جب ترکی اور یونان میں پھنسے غیر قانونی تارکین وطن نے ہم سے رابطہ کیا. ان میں بہت سے ایسے تھے جنہوں نے اپنے ساتھیوں کو اپنی آنکھوں کے سامنے قتل ہوتے دیکھا، تو کچھ نے اپنی خواتین کو اپنی آنکھوں کے سامنے درجنوں افراد کی موجودگی میں کھلے ویرانوں پتھریلے پہاڑوں پر بے آبرو ہوتے دیکھا، لیکن نہ تو وہ کسی سے شکایت کر سکتے ہیں نہ ہی گلا، کیونکہ وہ اپنے دیش سے غیر قانونی طور پر فرار ہو رہے ہیں. ان میں سے کچھ نے ذہنی دباؤ کے پیش نظر اپنی یادداشت کھو دی اور کچھ نے اپنے جسمانی اعضاء. ان صاحب کی بات ہی سنیے کہ ان کے ساتھ کیا بیتی. میرا نام الیاس ہے، میں وزیر آباد کا رہنے والا ہوں. تو میں ترکی میں آ گیا ہوں. بلاور نام کا لڑکا ہے، اس کے والد کا نام ہے عرب، میں ایجنٹ ہے پاکستانی. تو اس نے مجھے جہاں ساتھ دے کر ادھر بہترین میرا کام تھا، رنگ کا کام میں کرتا تھا، بہترین بچوں کا روزگار چل رہا تھا. تو اس بندے نے جہاں ساتھ دے کر 1,30,000 مجھ سے لیا ہے پیسے، اور ترکی لے آیا ہے، مجھے ترکی کی طرف لے آیا ہے. تو پیچھے سے میری بیوی سے 10,000 روپیہ اس نے اور بھی لے لیا کہ جنٹ آگے مانگ رہا ہے. تو بڑیاں پریشانیاں میں نے کاٹی ہیں، سیفوں میں رہ کے دو بیاہ ہو کے کاٹی ہیں، بڑی پریشانیاں کاٹی ہیں. پھر آ کر ترکی والوں نے میرا آپریشن کر دیا ہے، اور اس کا بیٹا بھی غائب ہو گیا ہے. ابھی میں 1.5 ماہ ہو گئے ہیں بے روزگار ہوں. تو یہ دیکھیں میرا انہوں نے کتنا بڑا آپریشن کر دیا، منع کرنے کے باوجود بھی. جینٹ جو ہے پاکستانی، تو وہ سیدھے منہ میرے گھر والوں سے بات نہیں کرتا ہے. میں کرائے کے مکان ہے، میرے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں 4. اب میں بے روزگار ہوں، اب میں کدھر جاؤں؟ میرے پاس تو نہ پیسہ ہے نہ کچھ بھی نہیں ہے. ترکی میں موجود پاکستانی ایجنٹ کے سیف ہاؤس میں پھنسا رنگ ساز الیاس اپنے گردے کی قربانی صرف اس وجہ سے دے چکا تھا کہ پاکستان میں موجود اس کی بیوی کے پاس ایجنٹ کا پیٹ بھرنے کے لیے مزید رقم نہیں تھی. اسی ضمن میں آپ کو بتاتے چلیں کہ مافیا کے یہ افراد کبھی پیدل، کبھی کنٹینرز میں، تو کبھی گاڑیوں کی ڈگیوں میں لوگوں کو ڈال کر غیر قانونی طور پر بارڈر کراس کرواتے ہیں. اس دھندے کو مافیا کی زبان میں ڈنکی کرنے کے نام سے جانا جاتا ہے، یعنی ایک شخص کو غیر قانونی طور پر بارڈر کراس کروانا. اب ان افراد کو ہی دیکھیے جو یورپ جانے کا خمیازہ کار کی بند ڈگی میں بھگت رہے ہیں اور التجا کرتے نظر آتے ہیں کہ پیچھے موجود لوگ کسی صورت ڈنکی نہ کروائیں، یعنی بارڈر کراس نہ کریں. پروگرام کی ریکارڈنگ کے دوران ہمارا رابطہ ایک ایسے نوجوان سے ہوا جو گھر سے نکلا تھا یورپ جانے کے لیے، لیکن پہنچا سیدھا یونان کے قید خانے میں. آج کل کن حالات میں ہے جناب، ان کی بات انہی کی زبانی جانتے ہیں. مجھے بولا گیا تھا کہ فرانس جانے کے لیے، تو اس کے لیے مجھے بولا گیا تھا کہ ہم یہاں سے آپ نے جانا ہے ایران سے نا آپ کو وہاں سے آپ کا ویزا لگے گا. تو اصل میں ہوا ایسے ہے کہ میں جب ایران آیا ہوں، ایران سے انہوں نے میرے لگوائی ہے ڈنکی آگے. وہ سمجھ لیں آپ، ایسا کھیل ہوتا ہے کہ موت کو حاضر ناظر جان کے اپنے سامنے موتیں دیکھی ہیں، جو پڑی دیکھی ہیں نا، اپنے سامنے کئی لوگوں کی ایسی لاشیں تھیں جو کہ 2 دن سے پڑی ہیں، 5 دن سے پڑی ہیں. تو آپ یہ حساب لگا لیں کہ انسان بھوک پیاس سے مر جاتا ہے، ٹھیک ہے، اس کی ہمت ختم ہو جاتی ہے اور مر جاتا ہے انسان. تو کہنے کا مقصد ہے کہ یہاں تک یہ مجھے پہلے ایران سے انہوں نے ڈنکی لگوائی ہے ترکی کی، پھر مجھے ترکی سے لگوائی ہے مجھے گریس کی. مجھے تقریباً 15-16 مہینے ہو گئے ہیں یہاں پہ. میں اصل میں لاہور کا ہی رہائشی ہوں، تو ایجنٹ جو ہے وہ بھی لاہور کا ہی ہے.
یعنی کہ محلے کا ہی ہے ہمارے، تو اس نے مجھ سے لیے تھے تقریباً 5 لاکھ پہلے لیے تھے، اور 5 لاکھ بعد کا تھا کہ جب میں یعنی کہ مڈ پوائنٹ پہ کہیں ہو جاؤں گا نا تو 5 لاکھ پھر دوں گا۔ مقصد یہ تھا کہ بندہ چاہتا ہے کہ چل اپنے حالات کچھ ٹھیک ہو جائیں، کچھ ایسا مسئلہ ہو جائے، یا میں باہر جا کے کچھ 2-4 پیسے کما لوں جو مجھے آنے والے وقت میں میرے کام آئیں۔ تو رقم کا جو بندوبست ہے وہ بس آپ کو پتہ ہی ہے، گھر والے ہر چیز کرتے ہیں، کچھ گولڈ وغیرہ سیل کیا تھا، کچھ ادھر ادھر سے کرا کے کوئی نظام چلایا تھا۔ اور جہاں تک بات آ جاتی ہے یاد کی، تو آپ کو پتہ ہے یاد تو میں ایک دن گھر سے باہر رہتا تھا تو اتنی یاد آتی تھی، اب تو مجھے 1.5 سال ہو گیا یہاں پہ۔ تو کہنے کا یہ مقصد ہے کہ مجھے تو بہت گھر والوں کی یاد آتی ہے، تو میں یہی کہنا چاہوں گا کہ یہی میسیج دوں گا کہ میں بہت یہاں پہ نا پریشان ہو گیا ہوں آ کے، اور اب میں جو ہے نا میں چاہتا ہوں کہ میں اتنی اپنی لائف کو اتنا پیچھے لے گیا ہوں، 1.5 سال میں یہاں پہ رہا ہوں اور میں نے کچھ بھی نہیں کیا کہ جس کے مقصد کے میں آیا تھا یہاں پہ، اور میں بھی راستے میں ہوں۔ ٹھیک ہے۔